السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال، ریحان ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں ایک ایسی ٹیکنالوجی کے بارے میں جو کہ کرکٹرز کے لیے خاص طور پر بہت ہی زبردست ہو سکتی ہے اور مفید ثابت ہو سکتی ہے۔ جی ہاں ویورز، نیوز یہ ہے کہ سٹریٹ کرکٹر کے لیے بڑی خوشخبری، بالرز کی کارکردگی جانچنے والا آلہ تیار کر لیا گیا ہے۔ اور تفصیلات کے مطابق پاکستان میں الیکٹریکل انجینئر کے طالب علم نے بالرز کی کارکردگی کو جانچنے والا آلہ ایجاد کر لیا ہے۔ نجی ٹی وی چینل کے مطابق اسلام آباد میں الیکٹریکل انجینئرنگ کے دو طالب علموں عبداللہ اور محمد سامول نے کرکٹ کی دنیا میں تہلکہ مچانے والی ایک ایسی ڈیوائس تیار کر لی ہے جس کی مدد سے بالر اپنی کرائی جانے والی بال کی ڈگری، فورس اور آئی سی سی کے معیار کے مطابق اپنی کارکردگی کو خود جانچ سکے گا۔ طالب علموں کا کہنا ہے کہ ہر بالر اپنی کارکردگی کو جانچنے کے لیے سلیو نما ڈیوائس کو اپنے بازو پر پہننا ہوگا، اور میدان میں بال کرانے کے بعد جب چاہے اپنی ڈیوائس کی مدد سے اپنی کارکردگی کو خود دیکھ سکے گا۔ طلبہ کا کہنا ہے کہ مذکورہ ڈیوائس قلم میں کرکٹ کھیلنے اور کرکٹ سیکھنے والوں کے لیے مفید ثابت ہوگی، اور آنے والے وقت میں آئی سی سی بھی اسے استعمال میں لا سکتی ہے۔ کرکٹ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ پاکستانی سٹریٹ کرکٹ کی دنیا میں اس سہولت سے نئے آنے والے لڑکے بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ گلی محلوں اور پارکوں میں کرکٹ کھیلنے والے بہت سے لڑکے کے بالنگ ایکشن میں خامیاں ہوتی ہیں، تاہم وہ سہولت کے فقدان کے باعث ان خامی پر قابو نہیں پاتے۔ اس ڈیوائس سے نہ صرف بالر کو خامیاں دور کرنے کا موقع ملے گا بلکہ گیند باز کی شمول میں کافی نکالے گا۔ اگر آپ مزید ویڈیوز اس طرح کی دیکھنا چاہتے ہیں ٹیکنالوجی کے اباؤٹ، تو آپ ضرور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، کیونکہ میں آپ کے لیے ایسی ویڈیوز لے کر آتا رہوں گا اس چینل پر، اور آپ کو ایسی ویڈیوز صرف اور صرف اس چینل پر ہی دستیاب ہو سکتی ہیں۔ تو اگلی ویڈیوز میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔